الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون، كل نفس ذائقة الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات، فإنه لم يذكره أحد في ضيق من العيش إلا وسعه الله تعالى. برادران ملت، بزرگان دین، اور عزیز دوستوں اور ساتھیوں، موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس سے کسی کو مفر نہیں، موت ایک ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس سے کوئی شخص راہ فرار اختیار نہیں کر سکتا، خواہ وہ انبیاء ہو، خواہ وہ اولیاء ہو، خواہ وہ شاہ و گدا ہو، کوئی بھی موت کی اس اٹل حقیقت سے مستثنا نہیں ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب انداز میں موت کی تعبیر کو سمیٹتے ہوئے کہا، فرمایا: الموت قدح کل نفس شاربہ، کہ موت ایک ایسا گھوٹ ہے کہ ہر نفس کو اسے پینا ہے. والقبر باب کل نفس داخلہ، اور قبر ایک ایسا دروازہ ہے کہ ہر نفس کو اس میں داخل ہونا ہے. موت ہر زندہ شخص پر آتی ہو، مرد پر بھی آتی ہے، عورت پر بھی آتی ہے، بڑے پر بھی آتی ہے، چھوٹے پر بھی آتی ہے، اچھے پر بھی آتی ہے، برے پر بھی آتی ہے، مالدار پر بھی آتی ہے، فقیر پر بھی آتی ہے. اور موت جس شخص پر آتی ہے، نہ تو وہ شخص بذات خود موت سے بچ سکتا ہے، اور نہ ہی اس کے ارد گرد بیٹھے ہوئے اس کے ورثا اس کو اس موت سے بچا سکتے ہیں. الغرض، موت ہر شخص کو آ کر ہی رہے گی، خواہ وہ طاقتور ہو یا کمزور ہو، خواہ وہ عدل و انصاف کے منصب پر بیٹھا ہوا علمبردار شخص ہو یا عام سے عام شخص کیوں نہ ہو، موت کا مزہ ہر شخص کو چکھنا ہے. حتیٰ کہ موت کے فیصلے کو اللہ رب العالمین نے دو ٹوک انداز میں قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اے میرے نبی، وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، کہ اے نبی، ہم نے آپ سے پہلے کسی بشر کو، کسی نفس کو، کسی شخص کو ہمیشہ ہمیش کی زندگی دنیا میں عطا نہیں کی. فَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ، کہ اگر آپ مر گئے، اگر آپ کی وفات آ گئی، تو کیا یہ لوگ ہمیشہ ہمیش زندہ رہنے والے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ ایسا ہرگز ہرگز نہیں ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اس آیت کے ذریعے اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کیا اور فرمایا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ نہ آپ سے پہلے اس دنیا میں کسی
کو دائمی زندگی عطا کی گئی ہے نہ آپ کو اس دنیا میں دائمی زندگی عطا کی جائے گی اور نہ ہی آپ کے بعد آنے والے لوگوں کو اس دنیا میں دوام والی زندگی عطا کی جا سکتی ہے اور کسی شخص نے کیا ہی سچے انداز میں کہا کہا لو کان فی الدنیا بقاء کہ اگر دنیا میں بقا ہوتی اگر دنیا فنا نہ ہوتی اگر اس دنیا میں دوام ہوتا اگر اس دنیا میں دوام و ثبات ہوتا دائمی زندگی ہوتی لما مات خیر المرسلین محمد تو خیر المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو موت نہیں آتی اس شعر کے ذریعے شاعر نے واضح کیا کہ اگر اللہ رب العالمین اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت سے دوچار کر رہا ہے تو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین کو بھی اس بات سے متنبہ ہو جانا چاہیے کہ اگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی موت کی سختیوں کو جھیلا انہوں نے وہ بھی موت کی سختیوں سے دوچار ہوئے ہیں تو پھر ہم متبعین کا کیا حال ہوگا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب موت کے فرشتے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فرشتے کو ایک تھپڑ رسید کر دیا اور اس کی آنکھ پھوڑ ڈالی وہ فرشتہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہوتا ہے کہتا ہے اے میرے رب تو نے مجھے کیسے شخص کی روح نکالنے کو بھیج دیا جو خود اپنے آپ کو اس دنیا میں الوداع کہنے کو تیار نہیں ہے جو خود مرنے کا خواہش مند نہیں ہے اللہ رب العالمین نے اسے اس کی آنکھ لوٹ دی اس کی آنکھ صحیح کر دی اور کہا جاؤ موسیٰ علیہ السلام کے پاس اور انہیں کہہ دینا کہ فلا بیل کی پیٹھ پر اپنا ہاتھ رکھے اور ان کی پیٹھ پر ہاتھ رکھنے کے بعد جو بال جتنے مقدار میں بال ان کے ہاتھ میں آئیں گے اسی مقدار میں ان کی زندگی سال در سال بڑھا دی جائے گی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا کہ اللہ رب العالمین اس کے بعد میرا کیا ہوگا اللہ رب العالمین نے کہا اس کے بعد تو تمہیں موت آنی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب مجھے اب بھی مرنا ہے اس وقت بھی مرنا ہے لہٰذا مجھے ابھی اور اسی وقت میری موت منظور ہے قبول ہے اور اس حدیث سے اس بات کا آپ اندازہ لگا لیں کہ موت ہر شخص کو آنی ہے خواہ اس کی عمر کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو اور موت ایک ایسی میعاد ہے ایک ایسی پابند والی چیز ہے ایسی پابند کر پابندی کا اہتمام کرنے والی چیز ہے کہ نہ ذرہ برابر پہلے آتی ہے نہ بعد میں آتی ہے نہ تقدیم سے کام لیتی ہے نہ تاخیر سے کام لیتی ہے حتیٰ کہ موت کی ترجمانی کرتے ہوئے رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا لَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا کہ جب کسی نفس کی موت کا وقت آ جاتا ہے جب کسی نفس کے لیے فرشتہ اس کی روح قبض کرنے کے لیے آتا ہے لَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ تو اللہ رب العالمین اس کی موت کو ذرہ برابر بھی مؤخر نہیں کرتا اس کو اس کی زندگی میں ذرہ برابر بھی مہلت نہیں دیتا واللہ خبیر بما تعملون اور تم جو کچھ بھی عمل کر رہے ہو رب العالمین تمہارے اعمال سے باخبر ہے تمہارے اعمال کو جانتا ہے اس آیت کے ذریعے رب العالمین نے اشارہ دیا کہ موت نہ ہی مقدم ہوگی نہ مؤخر ہوگی اس کا جو وقت مقرر ہے اسی وقت میں یہ موت آپ کو آ دبوچے گی لہٰذا بندہ مومن کا یہ شیوا ہے کہ اس وقت کے آنے سے پہلے اعمال صالحہ کر لے کیوں صرف اور صرف اس لیے واللہ خبیر بما تعملون کہ اللہ رب العالمین آپ جو کچھ بھی اعمال کرتے ہیں ان سبھی چیزوں کو جانتا ہے آپ کی کارگزاریوں کو رب العالمین بخیر و خوبی جانتا ہے موت کب آئے گی کس حالت میں آئے گی اس بارے میں کسی شخص کو کوئی علم نہیں ہے موت کو جب آنا ہوگا وہ جہاں چاہے گی اور جس حالت میں چاہے گی آ کر رہے گی رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَّاذَا تَكْسِبُ غَدًا کہ اے میرے بندوں تم نہیں جانتے کہ تمہارا نفس کل کون سا عمل کرنے والا ہے تمہارا نفس کل کون سا کام کرنے والا ہے تمہارا نفس کل کون سی کمائی کرے گا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ اور تمہارا نفس اس بات کو بھی نہیں جانتا کہ کس زمین پر تمہیں موت آ دبوچے گی ان اللہ علیم خبیر یقیناً اللہ تعالی ہر چیز کو جاننے والا خوب جاننے والا اور باخبر رہنے والا ہے اللہ رب العالمین نے اس آیت کے ذریعے اشارہ دیا کہ آپ کہیں بھی ہو آپ کو اس بات کی خبر نہیں کہ مجھے موت کس وقت آ دبوچے گی لہٰذا ہمیشہ موت کے آنے سے پہلے پہلے زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کر کے اپنی دنیا بھی سواریں آخرت بھی سواریں کیونکہ نہ جانے موت
موت کس حالت میں آئے گی، کس جگہ پر آئے گی، وطن میں آئے گی یا دیار غیر میں آئے گی، گھر میں آئے گی یا گھر کے باہر آئے گی، جوانی کی حالت میں آئے گی یا بڑھاپے کی حالت میں آئے گی، آرزو اور خواہشات کی تکمیل سے پہلے آئے گی یا آرزو اور خواہشات کی تکمیل کے بعد آئے گی، کسی کو اس بات کا علم نہیں ہے۔ اور آپ اپنے آپ کو دنیا کے کسی بھی گوشے میں، کسی بھی کنارے میں کتنا ہی محفوظ کیوں نہ کر لیں، موت آپ کو آ کر دبوش کر رہے گی۔ رب العالمین نے ارشاد فرمایا اینما تکونو یدرککم الموت، کہ تم جہاں کہیں بھی رہو موت تمہیں آ دبوشے گی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، اگرچہ کہ تم مضبوط قلعوں میں اپنے آپ کو چھپا کیوں نہ لو، اگرچہ کہ تم مضبوط قلعوں میں اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوششیں کیوں نہ کرو۔ اور جو شخص موت سے بچنے کے لیے راہ فرار اختیار کرتا ہے، مفر حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یقیناً ایسے شخص کی کوششیں ناکام ہوں گی، برباد جائیں گی، اکارت ہو جائیں گی، ہلاک ہو جائیں گی۔ اور خود اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے ان الموت الذی تفرون منہ، کہ یقیناً وہ موت جس سے یہ فرار حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے یہ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے یہ بچنے کی کوشش کرتے ہیں، فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، تو ان کی تمام کوششیں برباد جائے گی، کیونکہ یہ موت انہیں آ دبوشے گی، یہ موت ان سے ملاقات کر کر رہے گی۔ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، پھر تم غیب اور حاضر کے جاننے والے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے، فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اور جو کچھ تم نے دنیا میں اعمال کیا اس سے رب العالمین تمہیں باخبر کرے گا۔ محترم سامعین، یہ تمام آیات اور احادیث جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں ان کا خلاصہ صرف اور صرف یہی ہے کہ دنیاوی زندگی کوئی دائمی زندگی نہیں ہے، اس دنیا میں کسی کو ہمیشہ نہیں رہنا ہے، اور موت کا جو وقت ہے اس وقت مقررہ میں موت آ کر رہے گی، خواہ آپ اپنے آپ کو دنیا کے کسی کنارے میں، دنیا کے کسی گوشے میں کتنا ہی محفوظ رہنے کی کوشش کیوں نہ کر لیں۔ اور جو شخص موت سے راہ فرار اختیار کرتا ہے تو ایسے شخص کی تمام کوششیں برباد جائیں گی، کیونکہ موت ایک اٹل حقیقت ہے، لہٰذا وہ آپ سے ملاقات کر کر رہے گی۔ لہذا موت کے اوقات سے پہلے کے جو یہ بچے ہوئے اوقات ہیں ان کو غنیمت تصور کرنا چاہیے، اور ان میں زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کرنا چاہیے، کیونکہ نہ جانے کب یہ موت آپ کے دربار میں حاضر ہو کر آپ کے نفس کو اپنے آپ کے حوالے کرنے کا آپ سے مطالبہ کرے، اور موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کب آ جائے، کس وقت آ جائے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے، کیونکہ اگر ایسی حالت میں کہ آپ موت کی یاد سے غافل رہے، اگر آپ کو ایسی حالت میں موت آ جاتی ہے تو بھلا اس سے زیادہ سیاہ بختی اور اس سے زیادہ محرومی قسمت کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ ایک شخص موت کی غفلت، موت کے ذکر سے غفلت میں رہے، موت سے غافل ہو اور ایسی حالت میں اسے موت آ دبوچے، جبکہ اللہ رب العالمین نے کہا وَأَنفِقُوا بِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا ہے اس رزق حلال سے تم اللہ رب العالمین کی راہ میں خرچ کرو، مِن قَبِلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الموت، اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آ دبوچے۔ وہ شخص کہے گا اپنے ہاتھوں کو ملتے ہوئے، اپنے کف کو ملتے ہوئے کہے گا فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب، کہ اے میرے رب تو نے مجھے میری دنیاوی زندگی میں مہلت کیوں نہ دی، تو نے میری موت کے اس عرصے کو تھوڑا لمبا کیوں نہ کر دیا، ہو سکتا تھا فاصدقا میں صدقہ کر دیتا، واقم من الصالحین اور میں تیرے نیک بندوں میں سے ہو جاتا۔ اس آیت سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین ان لوگوں سے کہے گا کلا ہرگز تم دنیا میں لوٹائے نہیں جاؤ گے، انما ہوا کلمۃ ہوا قائلہا، یقیناً یہ تو ایک ایسا کلمہ ہے جو صرف کہنے والے کی زبان سے نکل رہا ہے، یہ تو صرف کہنے والوں کی بات ہے کہ رب العالمین تو ہمیں دنیا میں لوٹا دے، ہم فلا فلا اعمال کریں گے اور تیرے نیک بندوں میں شامل ہو جائیں گے۔ رب العالمین نے ان کی تردید میں کہا انہا کلمۃ ہوا قائلہا، کہ یہ تو صرف کہنے والوں کی زبان سے نکلی ہوئی باتیں ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ موت کے آخری اوقات میں، زندگی کے آخری اوقات میں اچھے اعمال کرنا اور اچھے لوگوں میں شامل ہونے کی تمنا کرنا، یہ ساری چیزیں اکارت جائیں گی، برباد جائیں گی، اور ان کا کوئی فائدہ اور کوئی مقام اور درجہ رب العالمین کے نزدیک نہیں ہے۔ محترم سامعین، ہم سبوں کو موت کو ہر دم یاد رکھنا چاہیے اور اس سے غفلت نہیں برتنی چاہیے،
کیونکہ رب العالمین نے جب اتنی جگہوں پر قرآن اور احادیث میں متعدد مقامات پر موت کے بارے میں لوگوں کو تلقین کی تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ان رشتہ داروں اور ان دوستوں کو دیکھیں جو کل تک ہمارے ساتھ موجود تھے لیکن آج وہ مٹی کے اس فرش تلے دب چکے ہیں. ہم حیرت ہوتی ہے اس بات پر, بڑی حیرت ہوتی ہے اس بات پر کہ وہ لوگ جو اپنے کاندھوں پر نہ جانے کتنے جنازوں کو اٹھا چکے ہوتے ہیں, وہ لوگ جو اپنے ہاتھوں سے کتنے فوج شدگان کو دفن کر چکے ہوتے ہیں, وہ لوگ جنہوں نے اپنی آنکھوں سے قبرستان کے کئی خوفناک مناظر دیکھ چکے ہوتے ہیں, وہ لوگ جو اپنے کانوں سے موت زعام یعنی اچانک آنے والی موت کی خبر سن چکے ہوتے ہیں, پھر بھی اللہ رب العالمین کے آخر ایسی کیا مشیت ہے, آخر ان کے دل میں ایسی کون سی قساوت چھا گئی ہے کہ وہ موت کو یاد کرنے سے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. امام ابن قدامہ رحمت اللہ علیہ موت کے غفلت سے, موت کی یاد سے غفلت برتنے والوں کی تین قسموں میں انہیں تقسیم کیا اور کہا پہلی تقسیم تو یہ ہے کہ ایسا شخص جو دنیا طلبی میں مشغول ہو جایا کرتا ہے, اس کی شہوتوں میں, اس کی لذتوں میں مبتلا ہو جایا کرتا ہے اور موت کی یاد سے بالکل غفلت برتتا ہے, موت کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے, اور اگر موت کی یاد اسے کبھی آتی بھی ہے تو وہ اس سے نفرت کرتا ہے. دوسرا شخص وہ ہوتا ہے جو موت کو یاد کرتا ہے اور ہر دم ہمیشہ موت کو یاد کرتا رہتا ہے اور موت کو یاد کرنے کے نتیجے میں وہ اپنے رب سے ملاقات کا متمنی ہوتا ہے, اسے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہوتی ہے, لیکن اگر کبھی اسے موت کی یاد آتی ہے تو وہ اس موت سے نفرت کرتا ہے صرف اس لیے کہ رب العالمین تو مجھے اتنے جلدی موت نہ دینا, میں بڑا گناہگار ہوں, خطاکار ہوں, سیاہکار ہوں, رب العالمین مجھے چند اعمال صالحہ کرنے کی توفیق دے. لہٰذا بیشتر تو وہ ہمیشہ موت کا متمنی ہوتا ہے لیکن اگر کبھی اس کو موت کی یاد آتی ہے تو کبھی کبھار وہ موت سے نفرت کرتا ہے صرف اس بنا پر کہ وہ جانتا ہے کہ میں بڑا گناہگار ہوں, لہٰذا رب العالمین تو مجھے اور زیادہ مہلت دے کر اعمال صالحہ کرنے کی توفیق دے. اور تیسرا شخص وہ ہے جو ہمیشہ ہمیشہ موت کو یاد کرتا ہے اور رب العالمین سے ملاقات کا متمنی ہوتا ہے اور جب رب العالمین اسے اپنے پاس بلاتا ہے تو وہ بخیر و خوبی خوشی خوشی اس دنیا سے گزرنے کو تیار رہتا ہے. امام ابن قدامہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ان تینوں میں سب سے افضل اور بہترین شخص تیسرا شخص ہے جو ہمیشہ ہمیشہ موت کو یاد کرتا ہے اور رب العالمین سے ملاقات کا متمنی ہوتا ہے, پھر دوسرا شخص اور پھر سب سے زیادہ گھٹیا اور خراب انسان وہ ہے جو پہلا نمبر کا شخص ہے جو صرف اور صرف دنیا طلبی میں مشغول رہتا ہے اور اس کی شہوتوں اور لذتوں میں کھویا رہتا ہے, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثروا ذکر ہادم اللذات, کہ تم لذتوں کو توڑ دینے والی, لذتوں کو تار تار کر دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو. فانہ لم یذکرہ احد, کیونکہ کوئی شخص اس موت کو یاد نہیں کرتا اس حالت میں کہ وہ اپنی تنگ حالی میں اللہ رب العالمین کو یاد کرتا ہے, وہ موت کو یاد کرتا ہے. تو جب کوئی شخص اپنی تنگ حالی میں موت کو یاد کرتا ہے الا وسعہ اللہ, تو اللہ رب العالمین اس کی اس تنگ حالی کو خوشحالی میں بدل دیتا ہے, اس کے اس پریشان کن حالات کو رب العالمین کشادہ حالات میں بدل دیا کرتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ انسان ان تمام اوقات کے آنے سے پہلے پہلے, موت کے آنے سے پہلے پہلے زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کر لے. امام دقاق رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب کوئی شخص موت کو کثرت سے یاد کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے تین چیزوں کے ذریعے اکرام کرتا ہے, رب العالمین اسے تین چیزوں کے ذریعے عزت دیتا ہے. رب العالمین جب وہ کوئی گناہ کرتا ہے تو سب سے پہلی چیز اسے جلد از جلد توبہ کی توفیق دیتا ہے, دوسری چیز کہ جب اسے اس شخص کو رب العالمین کی طرف سے کوئی نعمت ملتی ہے تو وہ اس نعمت میں قناعت اسے نصیب ہوتی ہے اور رب العالمین کا اتنی ملی ہوئی نعمتوں میں شکر ادا کرتا ہے, اور پھر تیسری چیز جب وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے تو خشوع و خضوع کے ساتھ اس کی عبادت کرتا ہے, اطمینان قلب اور سکون قلب کے ساتھ رب العالمین کی عبادت کرتا ہے. لیکن اس کے برعکس وہ شخص جو موت کے ذکر سے غافل رہتا ہے, تو ایسا شخص جب رب العالمین کی عبادت کرتا ہے تو بے دلی محسوس کرتا ہے, اسے جب کوئی نعمت ملتی ہے تو اسے قناعت نصیب نہیں ہوتی بلکہ وہ اور دو چار چیزوں کو پانے کی طلب میں لگا رہتا ہے, اور اسی طریقے سے جب وہ کوئی گناہ کرتا ہے تو رب العالمین اسے توبہ کی توفیق بھی جلدی نصیب نہیں کرتا. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے زندگی کے ان مراحل میں گاہے بگاہے ہم موت کو یاد کریں. محترم سامعین, موت کی سختی کا عالم تو یہ ہے
کہ رب العالمین نے متعدد مقامات پر موت کی سختی بتلائی اور کبھی کہا وجاءت سکرۃ الموت بالحق. اللہ رب العالمین نے کبھی وجاءت سکرۃ الموت بالحق کے ذریعے موت کی تصدیق کی کہ موت یقینی ہے، میرے بندوں تم متنبہ ہو جاؤ. کبھی رب العالمین نے ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا ايديهم کے ذریعے کہہ دیا کہ اے میرے بندوں تم ان ظالموں کی طرح مت ہونا کہ جب ظالموں کی روح نکالی جاتی ہے تو وہ موت کی سختیوں کو جھیلتے ہیں. کبھی اللہ رب العالمین نے فلولا اذا بلغت الحلقوم کے ذریعے اشارہ دیا کہ جب موت اور جب ان کی روح ان کے حلق تک پہنچ جایا کرے گی. کبھی رب العالمین نے کلا اذا بلغت التراقی کے ذریعے بھی موت کی سختیوں کا اشارہ دیا. اور موت کی سختی کی سب سے بڑی مثال، سب سے بڑی دلیل تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ جب میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی سختیوں کو دیکھ لیا، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں کے درمیان ان کے دوران تڑپتے ہوئے دیکھ لیا، تو اس کے بعد جب بھی کسی شخص کو میں نے موت کی سختی میں دیکھا تو مجھے کبھی تعجب نہیں ہوا، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے موت کے وقت، ان پر غشی طاری ہوتے وقت میں نے بہت زیادہ انہیں تڑپتے دیکھا ہے. یہ المیہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معصوم عن الخطا ہے، لیکن ہم ٹھہرے گنہگار بندے، بھلا ہمارا کیا حال ہونا چاہیے، ہمیں موت کو کس قدر یاد رکھنا چاہیے جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے. ان تمام وعیدوں کے باوجود، ان تمام سختیوں کے ذکر کے باوجود بھی اگر کسی کا شخص اس قدر دل اس کا سنگدلی کا شکار ہو، وہ تنگدلی کا شکار ہو، پتھر دلی کا شکار ہو، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرے، نیک لوگوں کی مجالس میں بیٹھے، اچھی اچھی مجالس کا اہتمام کر کے ان میں شریک ہو. اور دوسری چیز یہ کہ وہ موت کو کثرت سے یاد کرے، اس موت کو کثرت سے یاد کرے جو لذتوں کو توڑ دینے والی، لذتوں کا زوال کر دینے والی، لذتوں کو تار تار کر دینے والی ہے. اس موت کو یاد کرے جو بچوں کو یتیم بنا دیتی ہے، اس موت کو یاد کرے جو ایک بیوی کو بیوہ بنا دیتی ہے، اس موت کو یاد کرے جو کسی شخص کو اپنے پیاروں سے جدا کر دیتی ہے، اس موت کو یاد کرے. اور اسی طریقے سے تیسری چیز کہ ایسا شخص اس شخص کی زیارت کرے جو سکرات الموت کے عالم میں مبتلا ہو، جو موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہو اور دنیاوی مناظر کو اپنی آنکھوں سے آخری آخری دیکھ رہا ہو. ضرورت اس بات کی ہے کہ قساوت قلبی کا شکار شخص ایسے شخص کے پاس جائے جو سکرات الموت کی بیماری میں مبتلا ہو، آخری ایام دیکھ رہا ہو، اور جا کر اس کی حالت کو دیکھے، اس کی تڑپ کو دیکھے اور اس سے درس لے. یقیناً ایسے شخص سے جب وہ درس لے گا تو اللہ رب العالمین اس کے نتیجے میں اس کے دلوں کو، جہاں اس کا دل تنگ دلی کا شکار تھا، سنگ دلی کا شکار تھا، رب العالمین اس کے دلوں کو نرم کرے گا. جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص کوئی خبر سنتا ہے تو اس میں وہ اثر نہیں ہوتا جو وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے. یعنی رب العالمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب کوئی شخص اپنی آنکھوں سے کسی چیز کو دیکھتا ہے، اس کا معائنہ کرتا ہے، تو وہ چیز اس کے لیے زیادہ عبرتناک ہوتی ہے بنسبت اس چیز کے کہ وہ کسی چیز کو اپنی کانوں سے سن لے. اسی لیے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے باخبر کیا کہ اے موسیٰ علیہ السلام آپ کی قوم نے تو بچھڑوں کی عبادت شروع کر دی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس قدر شدت سے غصہ نہیں ہوئے اور اپنے ہاتھ میں موجود تختیوں کو انہوں نے نہیں پھینکا. لیکن جب انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، معائنہ کیا کہ رب العالمین نے تو سچ کہا، اس نے تو واقعی میں سچ کہا کہ میری قوم بچھڑے کی عبادت کرنے لگی ہے، تو انہوں نے غصے کے مارے اپنے ہاتھ میں موجود تختی کو پھینکا اور اسے توڑ ڈالا. معلوم یہ ہوا کہ جب انسان اپنے آنکھوں سے کسی چیز کو دیکھتا ہے تو اس کے لیے عبرتناک اور خوفناک ہوا کرتی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ جو شخص آخری ایام اپنے زندگی کے گزار رہا ہو، جو سکرات الموت کے مرض میں مبتلا ہو، آپ جائیں اور ایسے لوگوں کی زیارت کریں. یہ بہت بڑا سبب ہے انسان کے دل کو نرم بنانے کا. محترم سامعین، موت اور اس کے بعد کے تمام مراحل انتہائی سنگین اور خوفناک ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک بندہ مومن کے ذہن میں جب موت کا تصور آتا ہے تو اس کا دل اللہ رب العالمین کے خوف سے کانپ اٹھتا ہے، اس کے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جی ہاں، وہی تاریک اور تنگ کوٹھڑی جس میں نہ کوئی دوست آپ کا کام آئے گا، نہ رشتہ دار کام آئے گے. آخر جب اتنا پرخطر سفر ہے تو ہم اس موت سے غفلت کیوں برتتے ہیں؟
ہم اس موت سے غافل کیوں ہیں؟ وہ موت آخر جب اس موت کا ذکر ہمارے سامنے ہوتا ہے، جب ہم لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے مدفون کرتے ہیں، انہیں دفن کرتے ہیں، تو آخر یہ موت ہمارے دلوں کو خواب غفلت سے بیدار کیوں نہیں کرتی؟ ہمارے دلوں کو یہ موت جھنجھوڑتے کیوں نہیں ہے؟ اس کے بظاہر صرف دو اسباب ہیں، ایک تو یہ کہ انسان دنیاوی محبت کا شکار ہے، اور دوسرا یہ کہ وہ انسان جہالت کا شکار ہے، موت کے متعلق وہ نادانی کا شکار ہے۔ اور جہاں تک بات رہی دنیاوی محبت کی، تو یہ سب سے پہلا سبب ہے موت کو یاد کرنے سے غفلت کا، اور اس سے مراد یہ ہے کہ جب انسان دنیاوی لذتوں اور خواہشات میں پڑ جاتا ہے، تو اسے آخرت کی یاد سے رب العالمین اس کے دلوں کو سخت کر دیتا ہے، اور وہ آخرت کو یاد نہیں کرتا، وہ قبر کو یاد نہیں کرتا، وہ موت کی ہولناکیوں کو یاد نہیں کرتا، اور اس کے سامنے دنیا طلبی کے چکر میں ایک لمبی چوڑی فہرست خواہشات کی تیار ہو جاتی ہے، اور جب چند خواہشات کی تکمیل ہوتی ہے، تو اس کی زندگی کا ایک بڑا حصہ بیت چکا ہوتا ہے، اور جو بقیہ خواہشات ہوتی ہیں وہ باقی کی باقی رہ جاتی ہیں، اور فرشتہ اجل آتا ہے اس کے دروازے پر، اس کے دربار میں حاضری دیتا ہے، اور اسے کہتا ہے کہ اپنے نفس کو میرے حوالے کر دے۔ اور بات رہی دوسرے سبب کی، تو وہ جہالت ہے، اور وہ جہالت یہ ہے کہ لوگ اپنی جوانی پر فخر کرتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ موت تو بڑھاپے میں آتی ہے، لیکن جب وہ اپنے علاقوں کا محاسبہ کریں گے، تو انہیں معلوم ہوگا کہ سارے علاقے میں خوب سے خوب 10 سے زیادہ بوڑھے اور بزرگ ہوتے ہیں، بقیہ سارے نوجوان ہوتے ہیں۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ نوجوانی میں بھی لوگوں کو موت آتی ہے۔ اسی طریقے سے ایک انسان اپنی تندرستی پر فخر کرتا ہے، جبکہ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ کتنے تندرست لوگ، کتنے باڈی بلڈرز ایسے ہیں جو اپنی جوانی میں بھی اس دنیا کو الوداع کہہ چکے ہیں۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے جو یہ غفلت کے اسباب ہیں، ایک بندہ ان سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں۔ آج جبکہ لوگوں کی گزارشات ایسی ہیں کہ بارش کے لیے دعائیں کر دی جائیں، یہ جو صلاۃ الاستسقاء کے لوگ محتاج بن رہے ہیں، یہ کس لیے ہے؟ اس کی سب سے بڑی سبب اگر کڑی کو جوڑنے کے لیے کہا جائے، تو وہ یہ موت ہے۔ اگر انسان موت کو یاد کرے گا، تو وہ اعمال صالحہ کرے گا، اور اعمال صالحہ اگر بندہ کرتا ہی ہے، تو اعمال صالحہ کرنے کی بنا پر بھلا اللہ رب العالمین اس کو اس طرح کے عذاب سے کیوں آزمائے گا؟ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ موت کو یاد کرتے ہوئے آپ زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ بجا لائیں، تاکہ اس طرح کے عذاب اور اس طرح کے آزمائش و ابتلا سے آپ دوچار نہ ہوں۔ محترم سامعین، کیا آپ اسی زندگی کے طلبگار ہیں کہ جب موت اس زندگی سے کہتی ہے کہ اے زندگی تو اپنے آپ کو میرے حوالے کر دے، یہ زندگی فوراً اس کے دربار میں حاضری دے کر لبیک کہہ بیٹھتی ہے؟ کیا آپ اسی زندگی کے طلبگار ہیں کہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آپ کو متنبہ کر دیا، فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ دنیاوی زندگی سوائے دھوکے کے سامان کے کچھ اور نہیں ہے۔ جب دھوکے کا سامان ہے، تو بھلا اس کی طلب میں کیوں پڑنا؟ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سبھی زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کریں، کثرت سے موت کو یاد کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اے الہ العالمین، تو ہمیں زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اسی طریقے سے آج جو لوگ عذاب، آزمائش و ابتلا میں لوگ مبتلا ہیں، وہ یہ ہے کہ لوگ صلاۃ الاستسقاء کے محتاج ہیں، بارشیں نہیں ہو رہی ہیں۔ اس کا بہت بڑا سبب یہ ہے کہ رب العالمین ہم تیرے نافرمان بندے ہیں، اے الہ العالمین ہم گناہگار ہیں، خطاکار ہیں، سیاہ کار ہیں۔ رب العالمین تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، اللهم اسقنا غيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار آجلا غير آجل۔ رب العالمین، لوگ، کئی لوگوں کی امیدیں تجھ سے وابستہ ہیں، خواہ وہ مزدور ہو اور دیگر طبقات کی امیدیں تجھ سے وابستہ ہیں۔ رب العالمین تو اپنی حکمت سے، اپنی رحمت سے رب العالمین تو بارش برسا کر ان مردہ زمینوں کو تو آباد کر دے، اور لوگوں کی جو امیدیں تجھ سے وابستہ ہیں، ان امیدوں پہ تو پانی مت پھیر۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا،
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.